दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। कहिड़ा हाल आहिनि? ख़ुशि आहियो? सभु ख़ैर? मुंहिंजे दिलि में हमेशह इहा दुआ जिते बि हुजो शाल शादो आबाद हुजो। ऐं यकीनी तौर ते तव्हां जूं ज़िंदगीअ जी मसरूफ़ियतूं भरियूं हूंदियूं। अॼु असां गुफ़्तगू कई नई पार्टी ठही आहे, इंसान पार्टी। उनजो चीफ कोऑर्डिनेटर साईं राजा अरशद साहिबु असां गॾु शामिल आहे कचहरीअ में। पाण सां गॾु कचहरी कंदासीं ऐं तव्हांजा जेकॾहिं के सुवाल हुजनि तो इहे सुवालनि जा जवाब तव्हां असां सां करे सघो था। राजा साहिबु अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। राजा रफीक भाई साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाएं, कैसे मिजाज हैं सर? मैं सर बेहतरीन, अल्हम्दुलिल्लाह, सब शुक्र है। माशाल्लाह, मेरी खुशकिस्मती है कि आज उस शख्सियत से मैं बात कर रहा हूँ जिन्होंने एक नई पार्टी को लॉन्च किया है। नई पार्टी इंसान पार्टी, उसके चीफ कोऑर्डिनेटर हैं। और मेरे लिए बात से फ़ख्र की बात है क्योंकि पाकिस्तान में पार्टियां तो बहुत होती हैं। इंसान पार्टी क्यों बनी, किस वजह से बनी, इनकी क्या वजह थी कि आपने इंसान पार्टी को ही चुना और उसका चीफ कोऑर्डिनेटर बने? बहुत शुक्रिया, आपने अपने शो पे मुझे इनवाइट किया और इंसान पार्टी का चीफ कोऑर्डिनेटर मैं क्यों बना, ये बड़ा मुश्किल सवाल आपने पूछ लिया है। पहला सवाल ही मुश्किल सवाल रफीक भाई। पहला सवाल जो है वो आसान पूछना चाहिए। अच्छा। ये इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री ये है कि जो इंसान पार्टी के फाउंडर चेयरमैन हैं जनाब रेहान अल्लाह वाला साहब, ये उनकी मेहरबानी है कि उन्होंने मुझे अपने साथ काम करने पर ये चांस दिया, मौका दिया कि मैं इंसान पार्टी की कुछ खिदमत कर सकूं। और क्योंकि ये पार्टी जो है वो रेहान भाई ने बनाई और जिस दिन अनाउंस की उस दिन भी मैं उनके साथ था, तो उनकी मेहरबानी है कि उन्होंने मुझे ये ओहदा दिया और मुझे ये एक मौका फराहम किया कि मैं इंसानों की बेहतरीन पार्टी का कुछ ना कुछ कोई खिदमत कर सकूं, इसको पूरे पाकिस्तान में फैला सकूं, आप जैसे खूबसूरत लोगों से रब्ता कर सकूं। और मेरे लिए एक ऑनर की बात है कि मैं इंसान पार्टी के प्लेटफॉर्म से दुनिया भर के लोगों से बात कर सकता हूं और अपने दिल की भी बात कर सकता हूं, उनकी दिल की बात सुन सकता हूं। इन पाकिस्तानियों के साथ एक खूबसूरत रिश्ता जो है रेहान अल्लाह वाला के रेफरेंस से जो बना। वैसे तो हम सारे ही लोग सोशल मीडिया यूज़ करते हैं, लेकिन रेहान भाई के इस प्लेटफॉर्म को यूज़ करके मुझे बहुत मज़ा आ रहा है और मैं अपनी तौर पर जितनी मेरी सलाहियत ताकत है मैं उससे भी थोड़ा ज़्यादा काम कर रहा हूँ ताकि इंसान पार्टी जो है वो एक पाकिस्तान की बेहतरीन पार्टी बन सके। अच्छा, बहुत बहुत शुक्रिया राजा साहब। सवाल मुश्किल ज़रूर था, लेकिन एक गुजारिश है ये कि आप यकीनी तौर पर पहले सोशल वर्कर भी रह चुके होंगे, सियासी पार्टियों में भी आप रह चुके होंगे, उसके अलावा आपके समाजी जो काम होंगे वो भी यकीनी तौर पर होंगे, आपके समाजी हवाले से भी काम होंगे। रेहान अल्लाह वाला साहब जो है, उनकी एक फाउंडेशन है, एक इदारा है, बिजनेसमैन है, तो उनका मिशन क्या है आखिर? क्यों इंसान पार्टी बनाई? रेहान भाई पिछले 20-25 साल से गुर्बत के खात्मे के लिए काम कर रहे हैं
اور ان کی یہ کوشش ہے کہ پاکستان سے غربت ختم ہو جائے. اس کے لیے وہ لوگوں کو بار بار ایک دوسرے سے کنیکٹ کرتے ہیں تاکہ ایک دوسرے سے سیکھ سکیں. بار بار وہ لوگوں کو موٹیویٹ کرتے ہیں کہ آپ سوشل میڈیا یوز کریں. بار بار وہ لوگوں سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ یوٹیوب کو یوز کریں اور یوٹیوب سے سیکھیں. وہ اس بات پر بہت زیادہ اصرار کرتے ہیں کہ آپ موبائل فون کا ایک پازیٹیو یوز جو ہے وہ شروع کریں, اس سے لرن کرنا شروع کریں. وہ کہتے ہیں کہ یہ آپ کے ہاتھوں میں خزانہ ہے, ایک ٹیکنالوجی ہے, ایک بم ہے جس سے آپ اپنی قسمت جو ہے وہ بدل سکتے ہیں. ایک ایسا انسٹرومنٹ ہے, ایک ٹول ہے جس سے لرن کر کے ہم بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. تو یہ وہ وجہ ہے جس کی بنیاد پر انہوں نے سوچا کہ انسان پارٹی بنائی جائے, اور انہوں نے بہت خوبصورت نام اس کا رکھا. تمام انسانوں کے لیے یہ پارٹی بنائی گئی ہے. یہ کسی ایک خطے, کسی ایک علاقے, کسی ایک مذہب, کسی ایک نسل یا زبان کے لوگوں کے لیے نہیں ہے, بلکہ یہ تمام انسانوں کے لیے ہے. اور اس کی خوبصورتی یہ ہے کہ اس میں کسی قسم کا جو تعصب ہوتا ہے انسانوں کے مابین, جو فرق ہوتا ہے, جو تقسیم ہوتی ہے, تفریق ہوتی ہے, امتیاز ہوتا ہے, اس کو مد نظر نہیں رکھا گیا. کوئی بھی انسان کسی بھی رنگ, مذہب, نسل, زبان سے تعلق رکھتا ہو, کسی بھی ملک سے تعلق رکھتا ہو, جو چاہتا ہے کہ انسان ترقی کرے, جو چاہتا ہے کہ انسانوں کی غربت ختم ہو, جو چاہتا ہے کہ انسانوں کے مسائل حل ہوں, وہ اس پارٹی کا ممبر بن سکتا ہے. اچھا راجا صاحب, یقین طور پر میرے پہلے سوال جو تھے وہ ایک پالیٹیشین کے حوالے سے تھے, راجا ارشد صاحب کا. کیونکہ میں نے انٹروڈکشن کرا لیا تھا پہلے کہ آج ہمارے جو مہمان تھے, تو مجھ سے بھی کافی سوالات دوستوں نے کیے کہ یہ انسان پارٹی اب کہاں, کیونکہ ہمارے سندھ میں خاص طور پر سندھی لوگوں کے حوالے سے یہ پارٹی اتنی مقبول نہیں ہے. کیونکہ میں ہی کو کبھی کبھی ٹکر چلاتا رہتا ہوں تو مجھ سے اکثر سوال کرتے رہتے ہیں کہ انسان پارٹی کیا ہے, حالانکہ میں بھی اس کا بنیادی ممبر بنا ہوا ہوں. تو آپ سے اب بھی تھوڑا ذاتی سا سوال کروں گا, آپ کا تعلق کہاں سے ہے اور ریحان صاحب سے وابستگی کیسے ہوئی؟ میرا تعلق اس وقت راولپنڈی سے ہے جی. میں راولپنڈی میں سیٹل ہوں, اور پیدائش میری جیلم میں ہوئی تھی. اس کے بعد میں چکوال میں رہا, کچھ عرصہ پڑھتا رہا. پھر میں فیصل آباد سے گریجویشن کیا. اس کے بعد پھر میں اسلام آباد آ گیا, اسلام آباد سے پھر لاہور چلا گیا, اور لاہور سے پھر واپس راولپنڈی. تو یہ ایک میرا مختصر سفر ہے جو میرے اوریجن کے حوالے سے ہے. اور دوسرے نمبر پہ جو آپ نے پوچھا ہے کہ ریحان بھائی سے آپ کا رابطہ کیسے ہوا, تو ریحان بھائی سے میرا جو رابطہ ہے وہ فیس بک اور یوٹیوب, سوشل میڈیا کے ذریعے ہوا. خاص طور پر یوٹیوب سے ہوا. میں نے ان کی ویڈیو دیکھی اور وہ ویڈیو مجھے بہت پسند آئی. اچانک میں کوئی اور ویڈیوز دیکھ رہا تھا تو ان کی ویڈیو مجھے سامنے آئی, تو مجھے وہ ایک پہلی ویڈیو میں نے سننے کا اتفاق ہوا, مجھے وہ بہت اچھی لگی. تو میں نے ان کے چینل پہ گیا, چینل سبسکرائب کیا, تو مجھے پتہ چلا کہ یہ تو بہت اچھے آدمی ہیں اور یہ میرے جیسا سوچتے ہیں, اور ان کی جو سوچ ہے وہ کوئی 80-90% میرے سے ملتی جلتی ہے. تو میں نے ان کی ویڈیوز دیکھنا شروع کر دی اور ویڈیوز پہ کامنٹس کرنا شروع کر دیے. اور پھر میں نے ان کو فالو کیا فیس بک پہ, اور فیس بک پہ بھی اسی طرح سے میں کامنٹ کرتا تھا اور اپنا فون نمبر جو ہے وہ چھوڑ دیتا تھا. تو ایک دن ریحان بھائی کی مجھے کال آتی ہے, تو مجھے بڑا مزہ آیا. دیٹ واز لکی ڈے فار می. میں نے ریحان بھائی سے بات کی. ریحان بھائی نے مجھے کچھ گائیڈ لائنز دیں, جیسا کہ وہ ہر آدمی کو دیتے ہیں. تو میں نے ان گائیڈ لائن پہ عمل کیا. ان کے کہنے پہ میں نے اپنا یوٹیوب چینل بنایا. ان کے کہنے پہ میں ٹیچنگ کرتا تھا اس وقت, اور آن لائن ٹیچنگ کرتا تھا. تو انہوں نے کہا یہ آپ اس پہ ویڈیو بنائیں, کورسز بنائیں. میں نے وہ بنانے شروع کر دیے. اور اس کے بعد پھر ریحان بھائی سے میری جو وقتاً فوقتاً 2-3 دفعہ فون پہ بات ہوئی. ایک دفعہ انٹرنیٹ پہ بھی ہم نے لائیو سیشن میں کرنے کی کوشش کی, لیکن میرا انٹرنیٹ جو تھا وہ
सही नहीं था और वो बात नहीं हो पाई, तो फिर बीच में 3-4 महीने का गैप आ गया। मैंने बड़ी कोशिशें की इस दौरान कि मेरा इंटरनेट ठीक हो जाए। रेहान भाई ने भी बहुत गाइड किया है, मुख्तलिफ हवालों से उन्होंने कोशिश की इसको सॉल्व करने की। तो वन फाइन मॉर्निंग मेरा इंटरनेट ठीक हो गया। तो जैसे ही मेरा इंटरनेट ठीक हुआ तो मैंने रेहान भाई को मैसेज किया, मैंने कहा रेहान भाई मेरा इंटरनेट ठीक हो गया। तो उनके साथ फिर मेरी लाइव जो है वो भी बातचीत होने लगी। तो इसी तरह से एक लाइव के अंदर मैंने रेहान भाई से रिक्वेस्ट की कि आप पार्टी बनाना चाहते हैं तो आप प्लीज़ उसे अनाउंस कर दें। तो उसी लाइव के अंदर रेहान भाई ने इंसान पार्टी जो है वो अनाउंस कर दी और उन्होंने मुझे कहा कि आप अगर इस पे काम करते हैं, क्योंकि मेरे पास टीम नहीं है अभी। तो मैंने कहा जी ठीक है, मैं अपनी पार्टी जो मैं उसको रन कर रहा था पाक समाज पार्टी के नाम से, तो मैंने कहा जी ठीक है, मैं उसे छोड़ देता हूँ, मैं इंसान पार्टी को आपको ज्वाइन करता हूँ, आप मुझे गाइडलाइन देते जाएं। तो मैं, क्योंकि थोड़ा सा फ़र्क था, मैं एक ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स का स्टूडेंट हूँ और रेहान भाई हैं बहुत जदीद आदमी। तो मुझे इत्तफाक हुआ कि मैं उनसे लर्न करना शुरू किया, ख़ास तौर पर सियासी हवाले से। जब पार्टी बनाई तो उसके बाद, उससे पहले 80% तो हमारे ख्यालात मिलते थे। तो मज़ीद उन्होंने मुझे कुछ बुक्स जो हैं वो रेफ़र करना शुरू कर दी, कुछ और लोगों से मिलाना शुरू कर दिया। तो इस तरीके से मैंने अपने नॉलेज को अपग्रेड किया और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम एक पेज पे हैं और उनकी गाइडलाइन के तहत मैं ऑपरेट करता हूं। जहां मुझे समझ नहीं आती किसी चीज़ की तो मैं उनसे फौरी जो है वो राय ले लेता हूं, उनसे पूछ लेता हूं, वो सजेस्ट कर देते हैं और इस तरह से ये इंसान पार्टी की गाड़ी जो है वो चल रही है। माशाल्लाह, ज़बरदस्त राजा साहब। दोस्तों तव्हांखे जेकॾहिं के बि सुवाल हुजनि राजा साहब जे हवाले सां, जो पार्टियूं पाकिस्तान में तमामु घणियूं आहिनि ऐं हीअ हिकिड़ी जदीद टेक्नोलॉजी जे हवाले सां हिकिड़ी नई पार्टी थिए थी जंहिंजी मेंबरशिप फॉर्म जेको आहे उहो ऑनलाइन वठिजे थो। जेकॾहिं तव्हां उन में शामिलु थी सघो था, तव्हांजो को सुवाल हुजे त असां सां गॾु हिन वक़्तु राजा हर्षद साहब चीफ कोऑर्डिनेटर इंसान पार्टी जा आहिनि, उहे शामिल आहिनि, तव्हां सुवाल करे सघो था। राजा साहब, यकीनी तौर पर जब मैंने आपका पहले इंटरव्यू देखा था रेहान साहब से, जब आप सियासी या सियासत जब इंसान पार्टी बना रहे थे, तब मैंने यकीनन सोचा था कि आपकी सियासी वाबस्तगी यकीनी तौर पर रही है, या तो आप सियासी कारकुन ज़बरदस्त रहे हैं क्योंकि आपकी जो लबो लहजा है, गुफ्तगू का अंदाज है, वो एक बड़े लीडर के हवाले से मुझे ऐसा लगता है कि आप बड़े लीडर रहे हैं। तो इस हवाले से आपका क्या ख्याल है कि यानी आप पॉलिटिक्स में भी आपकी दिलचस्पी रही है मेरा ख्याल है? जी रफ़ीक भाई, दिलचस्पी तो मेरी बिल्कुल रही है, लेकिन मैं लीडर नहीं रहा, ना मैं लीडर हूँ। मैं तो एक आम आदमी हूँ और सियासत में दिलचस्पी लेता हूँ। लीडर तो हमारे रेहान भाई हैं और हम एक कारकुन हैं। अगर इंसान पार्टी बतौर कारकुन हमें तस्लीम कर ले तो हम ये समझेंगे कि ये हम वाकई बहुत बड़े लीडर। तो बाकी ये है कि लीडर इंसान बनता है अपने थीम से, जो उसके दिमाग के अंदर उसकी सोच होती है, उसकी अप्रोच होती है। अगर उसकी अप्रोच अच्छी है तो वो दूसरों से बेहतर हो जाती है, तो वो लीडर बन जाता है। और अगर सोच पस्त हो जाए तो लीडर का कद कामत ख़त्म हो जाता है। बिल्कुल मेरा सियासी बैकग्राउंड जो है वो है कि मैंने सियासत में बचपन से मैं हिस्सा ले रहा हूँ, लोगों से और पार्टियों से और तंजीमों से। खुद भी बनाई हैं सियासी पार्टियाँ, मैंने 3-4 खुद बनाई हैं जो लोगों को बना के दी हैं। कुछ पार्टियों में मैं खुद सर्व भी किया है, फलाही तंजीमें भी खुद बनाई हैं, उनमें भी सर्व किया है और समाजी तंजीमें भी बनाई हैं। मुख्तलिफ अंदाज से सारी ज़िंदगी जो है वो इस फील्ड में गुजारी है, तो थोड़ी बहुत समझ बूझ है मुझे इस फील्ड की। और बाकी लीडर जो है वो तो रेहान भाई हैं हमारे पास, एक लीडर की सूरत में, जो इस माशरे को, हमारी पाकिस्तानी कौम को गाइड कर रहे हैं।
اور انشاءاللہ ان کی لیڈرشپ میں پاکستان اور انسان پارٹی دونوں ترقی کریں گے. جی جی بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ریحان بھائی بالکل ایک لیڈر کے طور پر ہیں، اور ان کے جو بھی ویڈیوز ہوتی ہیں یا جو بھی گفتگو ہوتی ہے وہ عوام کی بہتری اور بھلائی کے لیے ہوتی ہے. راج صاحب، آپ سے ایک سوال ہے کہ انسان پارٹی کا ابھی تک منشور بنا ہے یا نہیں، یا منشور طے ہو چکا ہے؟ کہ منشور کیا ہے انسان پارٹی؟ منشور جو ہے وہ دو پوائنٹ اس کے طے ہو چکے ہیں، اور بھی بہت کچھ طے ہو چکا ہے، لیکن ہم اس پہ بات نہیں کر رہے. جو مین 2 پوائنٹ طے ہوئے ہیں وہ یہ ہیں کہ انسان پارٹی پاکستان سے غربت کا خاتمہ چاہتی ہے. انسان پارٹی کی خواہش ہے کہ انٹرنیٹ اور جدید ٹیکنالوجی، موبائل فون، لیپ ٹاپ اور سوشل میڈیا، گوگل، یوٹیوب، ان چیزوں کو استعمال کر کے پاکستان سے غربت ختم کی جا سکتی ہے. اور اگر پاکستانی لرن کرنا شروع کر دیں انٹرنیٹ سے، یوٹیوب سے، گوگل سے، اور سیکھنا شروع کر دیں، اپنی سکل کو بہتر کرنا شروع کر دیں، نئے بزنس سیکھیں اور نئے زمانے کے مطابق اپنے پرانے بزنس اور کاروبار اور اپنے پیشے جو ہیں ان کو تبدیل کریں، تو پاکستانی جو ہیں وہ بھی ترقی کر سکتے ہیں، اور وہ بھی 1,00,000 روپیہ، 80,000 روپیہ، $500 بڑے آرام سے مہینے کا کما سکتے ہیں. اور اگر ہم پاکستانیوں سے یہ کام کرا لیں کہ $500 مہینے کا وہ کمانا شروع کر دیں، تو 10 سالوں میں پاکستان G10 ممالک کی فہرست میں شامل ہونے کے قابل ہو جائے گا. یہ ویژن ہے اس وقت انسان پارٹی کا، اور ہم انہی 2 پوائنٹس پر بات کر رہے ہیں، انہی 2 پوائنٹس کو آگے لے کے چل رہے ہیں. اور ہماری خواہش یہ ہے کہ غربت جو ہے وہ ٹیکنالوجی کی مدد سے ختم ہو جائے. باقی بہت سارے جو منشور ہے وہ ہر پارٹی کا بڑا لمبا چوڑا منشور ہوتا ہے، لیکن اب جس طریقے سے گلوبلی چینجز آ رہی ہیں، ہمیں جب ہم الیکشن کے قریب پہنچیں گے تو پھر ہم اپنا منشور دیں گے، کیونکہ ہر دفعہ منشور جو ہے وہ چینج ہو جایا کرے گا، کیونکہ الیکشن آئے گا تو اس وقت پتہ نہیں کیا حالات ہوں گے. ان حالات کے مطابق جو ہے وہ نئی منشور بھی بنے گا اور پالیسیز بھی بنے گا. جی بالکل زبردست راجہ صاحب. اچھا راجہ صاحب، ایک تو بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ پاکستان کی واحد یہ پارٹی ہوگی جس کے چیئرمین سے بھی آپ کوآرڈینیٹر سے بھی ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں، اور جو چیئرمین ہے اس سے بھی ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں، اور جو بھی یعنی شیڈو منسٹر بنے ہیں. کیا اچھا، یہ پہلی پارٹی ہے جس میں منسٹر بھی آپ نے بنا لیے ہیں؟ یہ کیا، یہ تھوڑا ہمیں سمجھائیں، دوستوں کو سمجھائیں کہ کیونکہ پارٹی میں ہوتے ہیں تو وہ تو ایسے ہی اس کے بعد جس کے پاس پیسہ ہوتا ہے اس کو منسٹر بناتے ہیں. آپ ایک ٹیکنالوجی والے کو منسٹری دے رہے ہیں، کسی کو ابھی ایک منسٹری میرا خیال ہے کہ ایک میڈم ہے اس کو آپ کو ٹوائلٹ کے حوالے سے منسٹری دے دیے، کسی کو کوئی منسٹری دے رہے، تو یہ کیا کانسیپٹ ہے تھوڑا؟ پاکستان میں رفیق بھائی آپ نے دیکھا ہے کہ منسٹریز جو ہیں وہ کوئی ہر حکومت کی اپنی پرائرٹیز ہوتی ہیں. کوئی 50 منسٹر رکھتا ہے، کوئی 100 رکھتا ہے، کوئی 80 رکھتا ہے. وہ سارے کے سارے اپنے فیلڈ میں انٹرینڈ ہوتے ہیں آلموسٹ. وہ سیاسی لوگ ہوتے ہیں، انہیں منسٹری کا کوئی پتہ نہیں ہوتا. وہ الیکشن ون کرتے ہیں، کوئی پتوکی سے کر رہا ہے، کوئی ٹنڈو آدم سے کر رہا ہے، کوئی حیدرآباد سے کر رہا ہے، کوئی کراچی سے کر رہا ہے، کوئی لاہور سے. اب یہ جب الیکشن ون کر کے آتے ہیں تو منسٹر بن جاتے ہیں. کہ کوئی پی آئی اے کا منسٹر بن گیا، اسے پی آئی اے کا کوئی تجربہ نہیں ہے. کوئی ریلوے کا بن گیا، اسے ریلوے کا کچھ پتہ نہیں ہے. اب جب ریلوے کا پتہ نہیں ہے تو وہ کیا چلائے گا ریلوے کو؟ جس کو انڈسٹری کا پتہ نہیں ہے وہ انڈسٹری کو کیسے چلائے گا؟ جس کو ایجوکیشن کا پتہ نہیں ہے وہ ایجوکیشن کی منسٹری کیسے چلائے گا؟ ایک بندہ جو سکول ہی نہیں کبھی گیا، نہ کالج گیا. اسی طرح سے
इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और साइंस का जो मिनिस्टर है वो कैसे मिनिस्ट्री को चलाएगा अगर उसको पता ही नहीं है, वो साइंस पढ़ा हुआ ही नहीं है, उसका बेसिक नॉलेज ही नहीं है, साइंटिफिक टेक्नोलॉजीज को वो अंडरस्टैंड ही नहीं करता। तो इंसान पार्टी ये चाहती है कि इंसान पार्टी के जितने भी मिनिस्टर्स हों आने वाले दिनों में इलेक्शन जीतने के बाद वो ऑलरेडी अपने फील्ड में काम कर चुके हों, उनका एक्सपीरियंस। आज हम जिस बंदे को शैडो मिनिस्टर बना रहे हैं उससे हम ये डिमांड कर रहे हैं कि वो 2 घंटे पाकिस्तान के लिए काम करे। इससे एक फायदा तो ये होगा कि पाकिस्तान का कुछ ना कुछ फायदा होगा, कुछ ना कुछ मसाइल हल होंगे। दूसरा फायदा ये होगा कि हम इन मिनिस्टर्स को ये कह रहे हैं कि ये मिनिस्टर्स जो हैं, जो अभी शैडो मिनिस्टर्स हैं, इनके पास इख्तियारात कोई नहीं है, ये नाम के मिनिस्टर्स हैं। शैडो मिनिस्टर होने का मतलब ये है कि ये दुनिया भर के जितने सिटिंग मिनिस्टर्स हैं, जो इलेक्टेड पर्सन्स हैं, जो 200 मुल्कों के मिनिस्टर्स हैं, उनके साथ ये कनेक्ट करें, उनके साथ दोस्ती करें थ्रू टेक्नोलॉजी। जैसे मैं और आप दोस्त बने हैं, ऐसे ही हमारे शैडो मिनिस्टर जो हैं वो एक दूसरे के दोस्त बन जाए। जब एक शैडो मिनिस्टर 200 मिनिस्टर्स का अपनी फील्ड के, यानी अगर कोई एग्रीकल्चर का शैडो मिनिस्टर है तो वो एग्रीकल्चर के 200 शैडो मिनिस्टर, जो 200 सिटिंग मिनिस्टर्स हैं, उनका जब वो बन जाएगा, दोस्त बन जाएगा, उनसे लर्न कर सकेगा, उनका एक्सपीरियंस उसके पास आएगा, उसके पास वो टेक्नोलॉजी और वो तरीके आ जाएंगे जिस तरीके से दुनिया के 200 ममालिक अपनी एग्रीकल्चर को बेहतरीन बना रहे हैं। इस तरीके से हमारे शैडो मिनिस्टर जो हैं वो लर्न करेंगे और लर्न करने के बाद उनका रिजल्ट ये निकलेगा कि वो पाकिस्तान की खिदमत कर सकेंगे। जब हम उनको इलेक्शन जीतने के बाद अगर पाकिस्तानी कौम ने हमारा साथ दिया, अब हमारे जो मंशूर है उसको पसंद किया, हमारे काम को पसंद किया और हमें इलेक्शन में वोट दिए और हम हुकूमत बनाने के काबिल हो गए, तो ऐसी सूरत में ये वाले हमारे मिनिस्टर जो होंगे ये अपनी फील्ड के माहिर हो चुके होंगे और इनके पास कोई बहाना नहीं होगा कि जनाब अब हमें तो पता ही नहीं था कि मसाइल कैसे होते हैं, हमें तो पता ही नहीं था कि एग्रीकल्चर क्या होती है, हमने तो कभी इस पर काम ही नहीं किया। तो ये चीज़ें जो हैं ये हम देख रहे हैं कि हम स्पेशलिटी की तरफ जा रहे हैं कि ये लोग स्पेशलाइज्ड, इनके पास नॉलेज आ जाए, स्पेशलाइज्ड एजुकेशन आ जाए, एक्सपीरियंस ले लें और उसके रिजल्ट में पाकिस्तान के अंदर तजर्बे ना करते रहें बल्कि दुनिया भर से सीखने के बाद पाकिस्तानी कौम का जो मसला है उसका बेहतरीन सलूशन प्रोवाइड कर सकें। जी बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा राजा साहब, बस इंटरव्यू को समेट रहे हैं, आपसे ये गुजारिश है कि मेंबरशिप कैसे होगी, क्योंकि ऑनलाइन मेंबरशिप होती है। अच्छा, ये पूरे पाकिस्तान में मेंबरशिप आपकी है या पूरे सूबों, जो पूरे सूबे इदारे उसमें मेंबरशिप है? सिंध के हवाले से क्या है, सिंध के देहातों के हवाले से क्या है, किस तरह ये मेंबरशिप फॉर्म होगी? रफ़ीक भाई बहुत शुक्रिया आपका। मेंबरशिप जो है वो ऑनलाइन है, आप दुनिया भर से कहीं से भी हमारे मेंबर बन सकते हैं। इंसान पार्टी का मेंबर बनने के लिए आपको insan.tk पे विजिट करना है, वहाँ पे एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म मौजूद है, उस रजिस्ट्रेशन फॉर्म को फिल करने से आप एसोसिएट मेंबर बन जाते हैं। एसोसिएट मेंबर बनने के बाद हमने फुल मेंबरशिप के लिए एक ट्रेनिंग कोर्सेज रखे हैं और थोड़ा सा क्राइटेरिया रखा है। अगर आप उस क्राइटेरिया को फिल कर लेंगे और कोर्सेज कंप्लीट कर लेंगे तो फिर आप फुल मेंबर बन सकते हैं और फुल मेंबर बनने के बाद आप शैडो काउंसलर बन सकते हैं, शैडो मेयर्स बन सकते हैं, अपने इलाके की खिदमत कर सकते हैं, इसी तरह से शैडो मिनिस्टर्स भी बन सकते हैं और अगर पाकिस्तान से बाहर रहते हैं तो आप शैडो एम्बेसडर्स भी बन सकते हैं। तो insan.tk जो है वो इंसान पार्टी का ऑफिशियल वेबसाइट है। आप वहाँ पे जाके इंसान पार्टी के बारे में किसी किस्म की कोई इन्फॉर्मेशन किसी दोस्त को चाहिए हो तो वो तकरीबन सारी इन्फॉर्मेशन जो हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं। इसके अलावा अगर कोई सवाल पूछना चाहे, सारी insan.tk से इन्फॉर्मेशन पढ़ने के बाद फिर भी कोई सवाल आपके जहन में आता है
تو وہ میرے نمبر پہ فون کر کے پوچھ سکتے ہیں. میرا نمبر اگر آپ ہو سکے تو ڈسکرپشن میں دے دیجیے گا تاکہ جتنے بھی آپ کے ناظرین ہیں ان تک میری بات پہنچ جائے. دوستو آپ مجھے کال بھی کر سکتے ہیں, میسج بھی کر سکتے ہیں. یہی نمبر میرا واٹس ایپ پہ موجود ہے, آپ واٹس ایپ پہ بھی اپنا میسج مجھے بھیج سکتے ہیں. اگر آپ کو زبانوں کا پرابلم ہے تو آپ بول کے, آپ لکھ نہیں سکتے تو بول کے بھی آپ اپنا میسج جو ہے, ریکارڈڈ میسج جو ہے وہ بھی آپ مجھے سینڈ کر سکتے ہیں. راجہ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا جو ہے قیمتی ٹائم دیا, کیونکہ میں اس وقت لیپ ٹاپ سے میں آ رہا تھا, لیکن وہاں سے سیٹنگ, یہاں سے جو سیٹنگ ہے میرے موبائل کی وہ صرف فرینڈس کے حوالے سے ہے, اس لیے کافی دوست جو ہیں وہ نہیں جڑ سکے. ان کے ابھی بھی بیچ میں جو ہے ہمارا رابطہ کٹ گیا تھا اس وجہ سے کہ ان کے میسج آ رہے تھے کہ آپ پبلک کریں, تو وہ میں موبائل بند کرنے کے بعد ہی اس کو پبلک کر سکتا تھا, لیکن یہاں سے پبلک نہیں کر سکتا تھا. تو آپ سے گفتگو بڑی زبردست رہی اور مجھے خوشی ہوئی. انسان پارٹی ایک انسانوں کے لیے بہتری کے لیے, بھلائی کے لیے کام کر رہی ہے. اس کے میں بھی بنیاد ممبرشپ میں نے بھی حاصل کی ہے, اور جو ہمارے دوستوں میں ہیں وہ بھی ان سے ممبرشپ جو ہے فارم بنیں گے. یہ واحد پارٹی ہوگی پاکستان کی جو آن لائن رجسٹریشن کی ہوگی. راجہ صاحب آخر میں کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں دوستوں کے لیے, عوام کے لیے, کس طرح یہ سارا سسٹم ہوگا, کس طرح یہ انسان پارٹی لوگوں کو لے کر جائے, کیونکہ پاکستان میں جو ساری سیاست کی پالیٹکس ہوتی ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح خاندانی ورثوں کی طرح ہوتی ہے, لیکن یہ پہلی پارٹی ہے کہ میں پتہ نہیں کہاں کا ہوں, آپ پتہ نہیں کہاں کے ہیں, اور سب جو ہے ایک لڑی میں جو ہے نا وہ جڑ گئے ہیں. تو یہ ایک بڑی بات ہے. تو یہ کس طرح اس کو لے کر چلیں گے, اور آخر میں آپ کا پیغام بھی ہو جائے, اس سے ہم اختتام کریں گے. اور آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی ٹائم. جی, یہ جیسا کہ آپ نے بتایا یہ ڈیجیٹل پارٹی ہے, اور ڈیجیٹل پارٹی کے لیے فاصلے اہمیت نہیں رکھتے. آپ سندھ میں ہیں, میں پنجاب میں ہوں, اور ہم ایک دوسرے سے بات چیت کر رہے ہیں, اور 2-4 ملاقاتوں کے بعد ہم ایک اچھے دوست بھی بن چکے ہیں. اور یہ جو بلیسنگ ہے انٹرنیٹ آج کے دور میں, یہ اس کی مہربانی ہے ساری, اور دنیا جو ہے وہ ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے. اب لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کرنے میں کوئی ایشو نہیں ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے. ہم بڑی آسانی کے ساتھ دوسرے لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کر سکتے ہیں. اور جو پیغام کی بات ہے, انسان پارٹی جو ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ ہر پاکستانی 2 گھنٹے پاکستان کے لیے کام کرے. اگر آپ 8 گھنٹے 10 گھنٹے اپنی فیملی کے لیے کام کرتے ہیں, اپنے پیاروں کے لیے کام کرتے ہیں, تو اپنے پیاروں اور اپنی فیملی کا جو لیول ہے وہ تھوڑا سا بڑھا لیجئے. یہ پاکستان پورا آپ کی فیملی ہے, یہ پاکستان میری فیملی ہے. تو ہم اگر پاکستانیوں کو اپنی فیملی بنا لیں, اور ہم اپنے لیے جتنا کام کرتے ہیں اس میں سے تھوڑا سا 10% 5% پاکستان کے لیے بھی ڈیلی کام کریں, لوگوں کو سمجھائیں, لوگوں کو گائیڈ کریں, لوگوں کو اویئرنیس دیں, لوگوں کو ٹیکنالوجی سے روشناس کرائیں, تو اس سے پاکستان کے اندر ایک ریولوشن آئے گا, ایک بڑی تبدیلی آئے گی. کیونکہ سب سے بڑی تبدیلی تب آتی ہے انسان کے اندر جب وہ پیسے کمانا شروع کرتا ہے. اگر انسان پیسے کمانا شروع کریں گے, پاکستانی پیسے کمانا شروع کریں گے, $500 ماہانہ کمائیں گے, تو اس کا رزلٹ جو ہے وہ خوشحالی کی صورت میں نکلے گا. اور یہ خوشحالی جو ہے یہ ہمیں G10 ممالک کی فہرست میں شامل کرنے کی طرف لے جائے گی. تو یہ میرا سب دوستوں سے گزارش ہے کہ اپنے اپنے علاقے میں اپنی اپنی کیپیسٹی میں جو صلاحیت اللہ تعالیٰ نے دی ہے اسے دوسروں کو سکھانے کے لیے استعمال کریں. بہت شکریہ آج کے اس شو کا, آپ نے مجھے موقع دیا کہ میں سندھ کے لوگوں سے, آپ کے دوستوں سے بات کر سکوں. سب کا بہت شکریہ, آپ کا بھی اور آپ کے دوستوں کا بھی اور پورے سندھ کا.
اور باقی پاکستان سے اور دنیا بھر سے جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان سب کا شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت بہت شکریہ. دوستو سنگدے شامل ہو راجہ ارشد صاحب انسان پاک کے جو چیف کوآرڈینیٹر ہوا پان تہاں سے گفتگو